بسم اللہ الرحمن الرحیم، فضائل قرآن صفحہ نمبر 81۔ فتنوں سے نجات کی ضمانت اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، قرآن سے شغف اور پوری وابستگی ان سب سے بچائے گی۔ اور مزید، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے قرآن کا اجمالی اور جامعہ تعارف بھی کروایا کہ اس میں گزشتہ قوموں کے صحیح واقعات بھی ہیں اور مستقبل میں ہونے والی باتیں بھی، اور حال کے لیے مکمل رہبری بھی۔ اس میں بہت سی لامتناہی خصوصیات اور عجبات ہیں، انسانوں ہی نے نہیں جنوں نے بھی اسے قرآن سراپا عجب کہا۔ اسی مفہوم کی حامل ایک اور حدیث یہ ہے، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے قرآن کریم کا علم حاصل کرنے والو، سیدھے رستے پر چلو تو تم لوگوں سے بہت زیادہ سبقت لے جاؤ گے، تم لوگوں سے بہت زیادہ سبقت لے جاؤ گے، اور اگر دائیں یا بائیں جانب جھکے تو بہت زیادہ گمراہ ہو جاؤ گے۔ استغفر اللہ، بحوالہ بخاری جلد سوم کتاب اتسام حدیث نمبر 2143، فضائل قرآن پیج نمبر 249، فضائل سورہ الحمزہ۔ حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو سورت الحمزہ پڑھے، اللہ تعالیٰ اسے 10 10 نیکیاں۔ حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور ان کے اصحاب رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کے ساتھ تمسخر کرنے والوں کی، مذاق اڑانے والوں کی تعداد کے مطابق عطا کرے گا۔ سبحان اللہ، بحوالہ تفسیر الکشاف 8/2/2022۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ویل لکل ہمزۃ لمزہ الذی جمع مالا وعددہ یحسب ان مالہ اخلدہ کلا لینبذن فی الحطمہ وما ادراک ما الحطمہ نار اللہ الموقدہ التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة۔ أستغفر الله۔ اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما۔ آمين۔ اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات۔ آمين۔ ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب۔ آمين۔ اللهم حاسبني حسابا يسيرا۔ آمين۔ اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها۔ آمين۔ اللهم أجرنا من النار۔ آمين۔ اللهم إنك عفو
من تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. آمين. يا أليم يا حليم يا ألي يا عظيم. آمين. صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. يا عليم يا حليم يا ألي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ عاطف کے دادا کاشف کے نانا اور نانی اور قاسم کی نانی اور بھائی منذر اور بھائی نذیر, یا اللہ ان سب کی مغفرت فرما. آمین. تمام مسلمان مرحومین کی مغفرت فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 20-10 سن 2018. اللہ اکبر.